अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं आपका अपना डॉक्टर मोहम्मद यासीन, एक आम शहरी। बेशक अल्लाह का कलाम हक और सच है। फरमान बारी ताला कलामुल्लाह में फरमान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान पाक में फरमाते हैं, इरशाद बारी ताला कि मैं जिसे चाहूँ उसे इज़्ज़त दूँ, जिसे चाहूँ उसे ज़िल्लत दूँ। बेशक जिसे अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहे इज़्ज़त दे और जिसे चाहे उसे ज़िल्लत दे। मैं व्लॉग्स जो करता हूँ वो अक्सर सिंधी में करता हूँ, क्योंकि सिंधी लैंग्वेज, सिंधी ज़बान को प्रमोट भी करता हूँ कि दोस्त सिंधी में सुनें, सिंधी में समझें। बहुत कम व्लॉग्स जो है ना लोगों के सिंधी में होते हैं, इसलिए अपने सिंधी भाइयों के लिए मैं हमेशा सिंधी में व्लॉग्स करता हूँ और उम्मीद है कि उर्दू स्पीकिंग हजरात जिनको सिंधी थोड़ी कम आती है वो भी सिंधी समझ सकते हैं। आज मेरा उर्दू में व्लॉग करने का मकसद सिर्फ थोड़ा सा है। बहुत दिनों से यानी गुज़िश्ता इन 60 दिनों से जो गुजरे 60 दिन हैं, इस इम्पोर्टेड हुकूमत के आने के, इमरान खान साहब के जाने के और इन भिखारियों के आने के, इन दिनों से आपने एक चीज़ कभी नोट की है? आप कभी नोट करके देखना। ये एक मेरी पर्सनल आप दोस्तों को, भाइयों को, बहनों को, माँओं को रिक्वेस्ट है कि एक चीज़ नोट करना, आप एक चीज़ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इज़्ज़त दे रहे हैं इमरान खान साहब को और इनको ज़िल्लत दे रहे हैं। पहला नंबर तो वो इस दुनिया में, इस मुल्क में झलक रही है। क्या उनके पल्ले बच जाता है कि जब बंदा मदीने मुनव्वरा जाता है, बैतुल्लाह शरीफ के सामने, बैतुल्लाह शरीफ के सामने, काबतुल्लाह शरीफ के सामने, मस्जिद नबवी के अहाते में, मस्जिद नबवी के अहाते से थोड़ा बाहर, उनके साथ जो लोगों ने सलूक किया, और ये नहीं कि उस दिन लोग रमज़ान के महीने में उम्रा की अदायगी के लिए गए हुए थे, लेकिन हर फर्द को, हर पाकिस्तानी को पाकिस्तान की फ़िक्र थी, पाकिस्तान की हद से ज़्यादा फ़िक्र थी। वो अपने मग़फ़िरत की दुआओं के साथ साथ पाकिस्तान की सलामती और बका के लिए और इमरान खान के लिए दुआएं मांग रहा था। ये इस इम्पोर्टेड हुकूमत के आने के बाद, और जब ये मदीना मुनव्वरा पहुँचे मस्जिद नबवी के अहाते में, तो वहाँ पर इनका आम पाकिस्तानियों ने जो इस्तकबाल किया वो आप सब ने देखा। वो किसी के कहने पर नहीं बोल रहे थे चोर चोर, डाकू डाकू, डीजल डीजल। वो क्यों बोल रहे थे? उनके दिल में एक दर्द था, दर्द है, तकलीफ है। वो एक कर्ब से गुजर रहे हैं। आज भी सब पाकिस्तानी जो मुहब्बे वतन पाकिस्तानी हैं वो कर्ब से गुजर रहे हैं। उनको तकलीफ है, हम सबको तकलीफ है, हद से ज़्यादा तकलीफ है। इससे बढ़ के तकलीफ क्या होगी? अगर इनके हाथ में सांसें होती, ऑक्सीजन होता ना, तो हमसे इनके भी ये पैसे लेते। जो गरीब 500-800 दिहाड़ी मस्त कमाता है, उसके पल्ले क्या बच जाता है? उसके पल्ले रह क्या जाता है? जिसके घर में बीवी है, बहन है, माँ है, 2-4-5 बच्चे हैं, 5-8 फैमिली के मेंबर हैं, क्या उसको घी की ज़रूरत नहीं? क्या उसको आटे की ज़रूरत नहीं? क्या उसको चीनी पत्ती की ज़रूरत नहीं? क्या उसको पीने के साफ पानी की ज़रूरत नहीं? उसको सालन सब्जी की ज़रूरत नहीं? गोश्त तो गरीबों की पहुंच से वैसे ही दूर, कहते ना कि जाए भाड़ में। लेकिन गरीब सब्जी भी नहीं खरीद सकता, दाल नहीं खरीद सकता, प्याज नहीं खरीद सकता, आलू नहीं खरीद सकता, फ्रूट भी दूर जाए।
ہر چیزوں کو پر لگ گئے۔ پر کہنے کی بات یہ کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ عزت کیسے دیتا ہے، عمران خان کو اور ان کو ذلیل کرتا ہے، کعبۃ اللہ شریف یعنی مسجد نبوی میں ان کو ذلیل کرتا ہے۔ اور دوسری بات، کوئی بھی دوست حضرات، ابھی یہ عام دور نہیں، وہ پرانے والا دور نہیں، ابھی یہ واقعی نیا پاکستان ہے۔ وہ وقت تھا کہ پرنٹ میڈیا ہوتی تھی، پی ٹی وی ہوتا تھا، تو اس کو دبا لیتے تھے کہ اپنی مرضی کی جو حکومتیں ہوتی تھی وہ اپنی مرضی کے جو بیان دیتی تھیں اور اپنی مرضی سے وہ باتیں چلواتی تھی، اپوزیشن یا کسی اور کا بیان نہیں چلوایا جاتا تھا، کیونکہ ان کی اپنی من مانی چلتی تھی۔ اور جو یہ حکومت کر رہی ہے، ایسا کوئی ڈکٹیٹر بھی نہیں کرتا جو اس حکومت نے موجودہ نے کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی ان کو ذلیل کر کے رکھا ہے۔ جہاں جاتے ہیں لتر پڑتے ہیں، جہاں جاتے ہیں لانتے پڑتی ہیں، جہاں جاتے ہیں لوٹے ان کے اوپر لوٹے برسائے جاتے ہیں ان کے اوپر۔ ایسی ان کی دھلائی کرتی ہے یہ عوام، کیوں کہ یہ انٹرنیٹ کا دور ہے، الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے۔ ہر بندے کے پاس، ہر فرد کے پاس سمارٹ فون ہے، استعمال کرتا ہے۔ اگر دیہات میں جاتے ہیں تو ایک دوست کے پاس اگر سمارٹ فون ہے تو 5 دوست بیٹھ کر کسی کا ویلاگ سن رہے ہوتے ہیں، کسی نیوز پہ ہوتے ہیں، کبھی ہم ٹی وی پہ، کبھی اے آر وائی پہ، جیو کو بھی سنتے رہتے ہیں تھوڑا بہت، زیادہ تر اے آر وائی کو سنتے ہیں، دوسری ٹیلی ویژن 92 نیوز کو سنتے ہیں۔ یہ جو نیوز چینلز ہیں ان کو سنا جاتا ہے اکثر ہمارے ہاں یہاں۔ اکثر آ جاتے ہیں عزت اور ذلت کی بات، کبھی بھی کسی کا ویلاگ چل رہا ہو یا نیوز چل رہی ہو اور اس میں عمران خان موجود ہو یا عمران خان کا کوئی بندہ یعنی سابق منسٹر اور اپنا سابق وزیر اعظم عمران خان ہو یا اس کا کوئی بھی سابق منسٹر، ایم این اے، ایم پی ہے، جو بھی ہو، اگر وہ بات کر رہا ہوگا تو نیچے سے بلے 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 واہ واہ، اور اس کی حمایت کے لیے ہزاروں لوگ کمنٹس کرتے ہیں، ہزاروں لوگ ان کو ویلکم کرتے ہیں، محبت سے ویلکم کرتے ہیں۔ اور خدا گواہ ہے، بخدا آپ نوٹ کریں، آپ خود چیک کرنا اس چیز کو، جب یہ بھکاری آ کر ٹیلی ویژن پہ بیٹھتے ہیں، کسی بھی ٹیلی ویژن پہ بیٹھ جاتے ہیں، کسی بھی ایئر وائی کو تو انہوں نے چھوڑ دیا ہے، ایئر وائی پہ یہ جاتے ہی نہیں ہیں، وہاں پر نہ تنقید نہ تردید، سب سے بھاگ گئی ہے، کیونکہ وہ سچ کا سوال کرتے ہیں، سچی بات پوچھتے ہیں۔ ابھی گزشتہ دنوں میں آپ نے دیکھا ہوگا جو ان کے اینکر حضرات ہیں، اینکروں کے ساتھ کیا گیا ہے کہ کیسوں کے اوپر کیس، ایئر وائی کی نشریات کو بند کر دینا، بڑا کچھ کیا، نمبر چینج کر لینا۔ بہرحال ویلاگس پہ بھی، سوشل میڈیا پہ بھی، جہاں پر یہ حضرت پہنچتے ہیں، یہ بھکاری پہنچتے ہیں، وہاں پر ان کے اوپر لعنتیں برسانا شروع کر دیتی ہے یہ پبلک، یہ عوام جاگ چکی ہے، پاکستان کی عوام، یہ عوام کبھی چھوڑے گی نہیں ان کو، ان چوروں کو اپنے اوپر مسلط ہونے نہیں دے گی۔ اللہ تعالیٰ جس کو عزت دے، جس کو ذلت دے، یہ اللہ تعالیٰ کی کرنی ہے۔ بے شک عمران خان نے سچ کہا تھا کہ ایک تدبیر یہ کرتے ہیں اور ایک تدبیر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرتا ہے، اور جس کے لیے میرا مولا تدبیر کرے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تدبیر کرے، اور جس نے اسلام کا نام روشن کیا، جس نے اسلام کا نام اس وقت، اس فرعونی دور میں، اس دجالی دور میں، جیسے اسلام کا ڈیفنس کیا، جیسے اسلام کے لیے ایک بہادر بندہ اٹھ کے کھڑا ہو گیا تھا نا ابھی یہ کچھ دن پہلے، بھکاری منسٹر جو بار بار کپڑے بیچنے کے لیے اتر آتا ہے، کیونکہ اس کے پاس کپڑوں کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جب بھی جہاں جاتا ہے بولتا ہے میں کپڑے بیچ کے عوام کا آٹا روٹی وغیرہ پوری کروں گا۔ کوئی اس کو سروکار نہیں ہے، کسی عوام کے آٹے روٹی سے، دال پانی سے کسی سے سروکار نہیں ہے۔ یہاں سندھ میں لوگ پیاسے مر رہے ہیں 14-15 سالوں سے۔ محترمہ یہ اپنا بھٹو کی حکومت ہے، بھٹو کی تو نہیں کہیں گے، بلاول کی زرداری کی اور اپنا آصف زرداری کی زرداری لیگس کی حکومت ہے یہاں سندھ میں، اور جو کسان ہیں وہ بہت پریشان ہیں، پانی کے لیے ترس رہے ہیں، ان کے فصلوں کو پانی نہیں مل رہا، کھاد کے ریٹ
हाई, फसल का रेट कुछ भी नहीं। किसी फसल को फुट्टी काश्त की गई है सारी, तो इस वक्त जो है तो काश्त ही नहीं हुई। गन्ने की फसल को पानी नहीं मिला, वो वहीं सूख रही है। किसी की फुट्टी हुई, अपना कुछ हुई है तो हुई है, बाकी यानी 100 में से 100 एकड़ में से किसी ज़मींदार ने अगर आबाद की है तो 10 से 12 किले की है 100 किलो में से। तो ये हालतें इस वक्त सिंध के अंदर हैं। और सिंध में पैसा जो फेंकते हैं पानी उनको मिलता है, किसी आम आवाम को नहीं मिलता। किसी यानी वो बेलदार, पटवारी से लेकर बेलदार से लेकर एसडीओ और इंजीनियर, डायरेक्टर, मिनिस्ट्री ऑफ रेवेन्यू तक माल जाता है तो पानी मिलता है। किसी गरीब को पानी नहीं मिलता, जो पैसे देता है उसको पानी मिलता है। यहाँ ये हालात हैं सिंध के। तो कहाँ गए वो हजरात, मौलवी हजरात? एक मौलवी हजरात को मैंने देखा था कि वो अपना सिंधी में भी और उर्दू में भी बात कर रहा था, और बड़ा स्टाइल के साथ बात कर रहा था कि मैं डंडे को तेल लगा रहा हूँ, मैं डंडे को तेल लगा रहा हूँ, हम महंगाई ख़त्म करके आएंगे, महंगाई ख़त्म करके आएंगे। क्या चुल्लू पर पानी में डूब के मर गए वो मौलवी हजरात? मरना तो इतने पानी में चाहिए। 14-15 सालों से जरदारी की हुकूमत है यहाँ पर, और वो ही अभी भी रैलियाँ निकाल रहे हैं। एहतजाज रैलियाँ भी उनकी ही निकल रही हैं। क्या पाकिस्तान खप्पे, पाकिस्तान खप्पे। खप्पे के 2 मकसद होते हैं, एक चाहिए, एक बेचना। 2 चीज़ें होती हैं। अभी जो आपकी मर्जी, जो आप समझे, खप्पे चाहिए या खप्पे बेचना है। अभी ये 2 तसलसल यानी इसमें है। अभी जिस पे आपका माइंड बिलीव करे, आपकी जो है छठी सोचे कि ये बेच रहे हैं या ले रहे हैं, वो आपके सामने पड़ा हुआ है। हर चीज़ें आम आवाम तबाह हो चुकी है, बर्बाद हो चुकी है। किसी के पास अभी कुछ भी नहीं रहा। गरीब गोली लेने के लिए परेशान है, किसी के पास गोली के पैसे नहीं है, किसी के पास दवाई के पैसे नहीं है, और गाड़ियों के किराए महंगे हो गए। गरीब तो घर से निकल के रिक्शा में बैठकर सिविल हॉस्पिटल तक भी नहीं पहुंच सकता। क्यों? कि रेट इतने बढ़ गए हैं, किराए बढ़ गए हैं। किराए बढ़ जाते हैं, बढ़ने भी चाहिए। जो हालात हैं, अभी 210 रुपये लीटर पेट्रोल है, 205 रुपये डीजल है। मट्टी के तेल का रेट भी आप देखें हाई, घी 600 पहुंच गया। यानी कोई 2% 4% की महंगाई नहीं, इन्होंने 60 दिनों में जो बेड़ा गर्क किया है पाकिस्तान का, इस गुज़िश्ता 70-75 सालों में किसी ने ऐसा जुल्म पाकिस्तान के नहीं किया। पाकिस्तान में इन्होंने हर तरफ से पाकिस्तान को ठोक ठोक के रख दिया है, ठोक ठोक के रख दिया है। इनके घर से तो कुछ भी नहीं जाता, मैं तो इनके बाप के घर से जाता है। ऊपर से गरीबों के साथ इतने मजाक कि कपड़े बेच के हम रोटी आटे का बंदोबस्त करेंगे आपके लिए, इतना भी गरीबों के साथ मजाक किया जाता है। मरियम औरंगजेब, जिसको काफ़ी हजरात डड्डू चार्जर के नाम से बोलते हैं, माफ़ करना, क्योंकि लोग बोलते हैं। मैं ये बता रहा हूँ कि लोगों से मैंने सुना है, बहुत एंकरों से मैंने सुना है, इसलिए मैं भी ये बोल रहा हूँ कि उसको डड्डू चार्जर, क्योंकि मशहूर हो जाता है। जैसे कि मौलाना को डीजल कहते हैं, डीजल के नाम से वो परमिट लेता था तो मशहूर हो गया। तो वो बैठकर प्रेस मीटिंग में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बोल रही है कि जिनको 40,000 से जिनकी कम आमदनी है, उनको हुकूमत अपनी जेब से 2,000 रुपये देगी माहाना। अल्लाह का खौफ करो। कोई हया होती है, कोई शर्म होती है? या ज़्यादा पानी आता है, ज़्यादा बारिश होता है, ज़्यादा पानी आता है, सब एक हो गए, सब एक। पाकिस्तान को धो डाला, पाकिस्तान की पब्लिक को धो डाला आपने। तो साबिक मुहब्बे वतन जर्नलों को नहीं बख्शा, जनरलों को नहीं बख्शा, मेजरों ब्रिगेडियरों को नहीं बख्शा। जनाब जनरल अली कुली खान साहब को नहीं बख्शा, जनरल महमूद साहब तक को नहीं बख्शा।
کرائے کے پالتو وہ پپٹ آپ کو مل جاتے ہیں. بلے جی بلے شیر آیا، بلے جی بلے شیر آیا. کیا شیر آیا؟ میڈیا پہ پابندی، میڈیا کے ساتھ ظلم. فوجی جنرل ویٹرن ہمارے اتنے محب وطن جنہوں نے جنگیں لڑی. جنرل محمود صاحب تو یعنی پی ایم اے کے فرسٹ کیڈٹ کے وہ ایک جنرل ہیں، وہاں سے وہ نکلے. اوور ایج ان کے دل پہ کیا گزری ہوگی، ان کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی جن کے بہن بیٹے بھائی، کسی کا سہاگ اس وطن کے لیے شہید ہوا، اس وطن کے لیے شہید ہوا. ان پہ کیا گزری. یہ جو راتوں کی نیند ہے آپ کی، یہ اس فوج کی وجہ سے ہے. یہ جو اس وقت پریس کلب کے سامنے جو اسلام آباد بیٹھے تھے، وہاں پر بھی ان کو بیٹھنے نہیں دیا. حال قصہ کہ انہوں نے خود بک کیا تھا، پیسے دے کر بک کیا تھا. دوسرے دن 2 دنوں کے بعد ان کو پیسے ہاتھ میں پکڑا دیے اور اپنے ٹاؤٹ چھوڑ دیے، جیسے کسی پہ کتے چھوڑے جاتے ہیں ایسے چھوڑ دیے. جس مقصد کے لیے وہ آئے ہیں آپ ان سے وہ سوال کریں نہیں. اور ایسے بندے چھوڑے جو آرمی سے کک آؤٹ اور ڈم آؤٹ ہے، کک آؤٹ اور ڈم آؤٹ، جو آپ کے زیر غلام ہیں، جو آپ کی غلامیاں کرتے ہیں، جو آپ کے لیے ہی بولتے ہیں. لیکن اس وقت میرے محب وطن جنرلوں پہ وہ بھونک رہے تھے کتے کی طرح. ان کو پٹا کون ڈالے گا؟ ان کے خلاف ایکشن کون لے گا؟ ان کے خلاف ایکشن کس نے لینا ہے؟ جو میں دیکھ رہا ہوں، یہ عوام اور یہ عمران خان کبھی نہیں چھوڑے گا آپ کو، کبھی بھی نہیں. جو ظلم تم لوگوں نے کیا ہے اس ملک کے ساتھ، اس ملک کی سلامتی کے ساتھ کر رہے ہیں، اس ملک کی قوم کے ساتھ، اس ملک کے محب وطن عوام کے ساتھ، اور اس محب وطن جنرلوں کے خلاف جو تم لوگ کر رہے ہو، انشاءاللہ تم بھگتو گے، انشاءاللہ تمہیں بھگتنا پڑے گا. ویلاگ میرا بہت لمبا ہو چکا ہے. دل میں تو ایسی باتیں ہیں کہ ایسی بڑاسیں ہیں کہ میں بیٹھ کے آپ بھائیوں کے ساتھ شیئر کروں. بس میری یہ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے وطن پاک کا، اس پاک سرزمین، اس میرے پاک وطن کا حافظ و ناصر ہو. میرے ان بھائی جوانوں کا حافظ و ناصر ہو جو اس وقت کوئی گلیشیئر میں ڈیوٹی دے رہا ہے، مشرقی، ایسٹرن، ویسٹرن، ساؤتھ، نارتھ، وہاں سے وہ ڈیوٹیاں دے رہے ہیں، ہمارے لیے وہ جاگ رہے ہیں. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، اور سلام ہے ان کی عظمت کو کہ وہ اتنا کچھ سنتے ہیں ایسے بندوں کی جو خود ڈم آؤٹ ہوں. ایسے ایک بندے جو ان کے خلاف بھونکتے ہیں، ان کی سنتے بھی ہیں، وہ آپ دیدہ بھی ہو جاتے ہیں. ان کو بھی دکھ ہوتا ہے. کیا وہ پتھر کے تو نہیں بنے ہوئے؟ ان کے سینے میں بھی دل ہے. جو ان کے ساتھ، ان کے خلاف آپ الفاظ استعمال کرتے ہیں، خدا را پاک فوج ہے تو ہم ہیں. پاک فوج کی وجہ سے ہی دشمن ہم سے کوسوں دور رہتا ہے. چھوٹی سی میں مثال دے دیتا ہوں کہ جس دن سے دشمن تو یہی سازش ہی کر رہا ہے کہ عوام اور فورس کو آمنے سامنے کیا جائے، عوام کے دلوں میں نفرت ڈالی جائے اپنی فوج کے خلاف. دشمن یہ چاہتا ہے، لیکن دشمن کے کارندے، دشمن کے جو دست راست ہیں، وہ اسی ملک میں ہمارے پاس موجود ہیں. کبھی امپورٹڈ حکومت کی صورت میں آ جاتے ہیں. ایسی تو بہت سے راز کی باتیں ہیں، ایسے تو بہت سے خزانے ہیں. جیسے کہ زرداری صاحب کے جو اگر اکاؤنٹنٹ ہیں، اگر جو اکاؤنٹ سنبھالتے ہیں، تو وہ بھی پاکستان کا کوئی فرد نہیں سنبھالتا، وہ بھی انڈینس ہیں جو سنبھالتے ہیں. ان کے اکاؤنٹیبلٹی جو بھی رکھتے ہیں وہ وہی رکھتے ہیں. بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ
یہ اسی روڈ پہ گامزن ہیں جس پہ پاکستان کو نقصان ہو. یہ انتشار چاہتے ہیں. خدا را آپ انتشار سے بچیں. آپ پرامن رہیں سارے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. السلام علیکم. دعاؤں میں یاد. میرا چھوٹا سا یہ چینل ہے، کائنڈلی سبسکرائب بھی کر لینا، بیل کا بٹن دبا دینا. آپ کا مشکور رہوں گا، کیونکہ اس سے ہمیں حوصلہ افزائی ملتی ہے. اللہ حافظ.